बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहू व नुसल्ली अला रसूलिल करीम। अम्मा बाद, अज़ान के वक्त ये काम ज़रूर करें, इसलिए घर में बेतहाशा रिज़्क आएगा, हर चीज़ से माला माल हो जाओगे, तंगदस्ती की बजाय खुशहाली आ जाएगी, बीमारों को शिफा मिलेगी, बीमारों को शिफा की जगह सेहत और तंदुरुस्ती भी मिलेगी, बे औलादों को औलाद मिलेगी, बेरोज़गारों को रोज़गार मिलेगा, बेघरों को ज़ाती घर लेना और बरतना नसीब होगा। दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। गुनाहों से ऐसे पाक और साफ हो जाओगे जैसे माँ ने आज ही आपको जन्म दिया है। लेकिन बहुत सारे लोग ऐसी मालूमात से नावाकिफ़ हैं। मोहतरम नाज़रीन, अज़ान तो हम रोज़ाना दिन में 5 मरतबा सुनते हैं, लेकिन अज़ान की आवाज़ कानों में आना, इसके पीछे भी एक बड़ी वजह है कि आप लोग अपने आप को खुशकिस्मत मानें कि जब अज़ान होती है और उस वक्त अज़ान को आप सुनते हो। अज़ान इतना बड़ा ऐलान है कि इतनी अजमत की चीज़ है कि शयातीन और कुफार इसकी अज़ान को बर्दाश्त की आवाज़ नहीं कर सकते। मगर अफसोस, आज का मुसलमान अपने दिलों में अज़ान की अजमत की उनके दिलों में ख़त्म हो चुकी है। लेकिन बात की सदाकत भी रखती है कि 5 उंगलियां बराबर नहीं होती। बहुत से दयानतदार इतने दीनदार भी होते हैं कि अज़ान की आवाज़ सुनकर टीवी की आवाज़ तो कम कर देते हैं और उन्हें लगता है कि वो बहुत बड़ा सवाब का काम कर रहे हैं, लेकिन उठकर नमाज पढ़ने नहीं जाते। और बहुत से लोग ऐसे हैं जो अज़ान होते वक्त अपने आप को किसी काम में मशगूल रखते हैं, किसी से बातें करते रहते हैं, या फिर अज़ान पर ध्यान ही नहीं देते, या फिर जो काम कर रहे होते हैं उसमें ही मगन रहते हैं। मोहतरम नाज़रीन, दिन में 5 मरतबा अज़ान को गौर से सुनने का इंसान की ज़िंदगी पर क्या असर पड़ता है। और अज़ान के वक्त और कुछ ऐसे काम हैं जो आप कर लेंगे तो आपकी ज़िंदगी माला माल हो जाएगी और पूरे दिन में सिर्फ आपको छोटा सा काम करना है, इससे आप लोगों की पूरी ज़िंदगी बदल कर रह जाएगी। अगर बंदा अज़ान के वक्त सच्चे दिल से जो दुआ मांगता है तो अल्लाह उसकी दुआ कबूल फरमाते हैं। अब ना जाने कितने लोग ऐसे होंगे जो ये जानते नहीं होंगे कि अज़ान के वक्त हमें क्या करना चाहिए। मोहतरम नाज़रीन, हम सबको मालूम है कि अज़ान जैसे ही होती है, अगर हम अज़ान के साथ साथ अज़ान के अल्फाज को दोहराते हैं, अगर उसमें भी बहुत से लोग गलती कर देते हैं, इसका सही तरीका क्या है ये भी हम आपको आज बताएंगे। और ये बताएंगे कि अज़ान को अगर हम दोहराते हैं तो इससे हमें क्या फ़ायदा होते हैं। ये सारे सवाल एक आम मुसलमान के जहन में आते हैं। अज़ान तो आप लोग रोज़ाना सुनते हैं। अगर आप लोग अज़ान को सही तरीके से दोहरा लेंगे, जिसका तरीका हम आपको इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं, तो आप लोग जान लीजिए तो आपको कितना फ़ायदा हासिल होगा। अज़ान का मतलब है खबर देना या ऐलान करना। इस्लामी शरीयत में अज़ान उन अल्फाज को कहा जाता है कि जिनसे लोगों को खबर दी जाए कि नमाज का वक्त हो चुका है, मस्जिद में आ जाएं और जमात के साथ नमाज अदा करें। फ़र्ज नमाजों को अदा करने के लिए अज़ान का देना सुन्नत है। जब किसी बस्ती में अज़ान की आवाज़ आए तो मालूम होता है कि यहाँ पर रहने वाले लोगों में मुसलमान भी हैं। यही वजह है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा कराम जब जहाद के लिए मदीना से बाहर तशरीफ़ ले जाते तो जिस बस्ती से अज़ान की आवाज़ सुनते तो अंदाज़ा लगाया करते थे कि यहाँ मुसलमान रहते हैं। तो हदीस पाक में आता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तुम बिलाल को अज़ान और अकामत कहते सुना करो तो जिस तरह वो कहते हैं तुम भी कहो। अल्लाह तुम्हारे लिए हर कमले के बदले 1 लाख नेकियां लिखेगा, 1000 दर्जात बुलंद फरमाएगा और 1000 गुनाह मिटाएगा। बहैसियत मुसलमान हम कदम कदम पर गुनाह कर रहे हैं, और अगर अज़ान होती है और हम उसको सही तरीके से दोहरा लेते हैं तो औरतों को 1 कलमे के बदले 1 लाख नेकियां मिलेंगी और 1000 दर्जात बुलंद होंगे, 1000 गुनाह मिटा दिए जाएंगे और मर्दों को इसका दुगना मिलेगा। सोचो, जिस वक्त अज़ान होती है उस वक्त को हम क्या चीज़ खो देते हैं। अज़ान को दोहराने के कुछ और भी फायदे हैं, वो आप ध्यान से सुनिएगा। वाज़ेह रहे कि अज़ान दर हकीकत नमाज के लिए एक ऐलान है, असल इबादत नमाज है जो हर आकिल बालिग मर्द औरत पर फ़र्ज है। लिहाजा अज़ान सुनकर नमाज में मशगूल होना ही अज़ान का जवाब देना है।
جو شرعن واجب ہے، اور زبانی جواب دینا یعنی اذان کے ہر الفاظ کو دہرانا مستحب ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ 4 شخص بڑے سنگ دل اور بے رخ ہیں، یعنی وہ جو کھڑے ہو کر پیشاب کریں، اور نمبر 2 جو نماز سے فارغ ہونے سے پہلے اپنی پیشانی صاف کریں، نمبر 3 وہ جو اذان سنیں اور اس کا جواب نہ دیں، نمبر 4 وہ جو میرا ذکر سنیں اور مجھ پہ درود نہ بھیجیں۔ زبان سے اذان کا جواب دینے کا طریقہ یہ ہے کہ جو الفاظ مؤذن کہے وہی الفاظ دہرائے جائیں۔ جب مؤذن حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح کہے تو دوستو اذان کا جواب مکمل ہونے کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف پڑھیں اور اذان کی دعا پڑھیں۔ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص اذان سن کر یہ کلمات کہے گا وہ قیامت کے دن میری شفاعت کا مستحق ہوگا۔ اذان کے بعد دعا پڑھ لیں اور ہاتھ اٹھا کر اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا مانگیں تو انشاءاللہ وہ کبھی مایوس نہیں ہوگا۔ وہ جو آپ مانگیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ اسے عطا کر دے گا۔ جب بھی اذان ہو رہی ہو تو جو آپ کام کر رہے ہو وہ وہیں پہ روک دیں اور اذان کو پورا سنیں اور دہراتے رہیں۔ یہاں تک کہ حدیث شریف میں یہ بھی آتا ہے کہ اگر قرآن پاک کی تلاوت کر رہے ہو تو اذان ہو رہی ہے تو آپ قرآن پاک کی تلاوت روک دیں اور اذان سن کر دہرائیں۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کا بیان ہے کہ جب ہم مکہ سے مدینہ ہجرت کر کے آئے تو لوگوں کو نماز کے لیے جمع کرنے کی ترغیب کے بارے میں سوچ و بچار کرنے لگے تو لوگوں نے اپنی الگ الگ رائے پیش کی۔ کچھ صحابہ نے رات کو خواب میں فرشتوں کی زبان سے کچھ ایسے الفاظ سنے جب انہوں نے اللہ کے رسول سے بیان کیا تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم بہت خوش ہوئے اور حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلائے اور فرمایا کہ اب نماز کے وقت کہ تم یہی الفاظ بلند آواز سے ادا کرو۔ چنانچہ وہی الفاظ قیامت تک کے لیے اذان بن گئے جو پوری دنیا میں آج ادا کیے جا رہے ہیں۔ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے کہ قیامت کے دن اذان دینے والوں کی گردنیں سب سے اونچی ہوں گی۔ اس بات سے پتہ چل جائے گا کہ یہ لوگ دنیا میں اذان پڑھا کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اذان پڑھنے والوں کے لیے بہت بڑا اعزاز ہے۔ اسی طرح ایک اور حدیث میں آیا ہے کہ مؤذن یعنی اذان دینے والا آواز جہاں تک پہنچتی ہے وہاں تک ساری چیزیں جیسے انسان، جن اور دوسری مخلوق سبھی قیامت کے دن اس کے ایمان کی گواہی دیں گے۔ اذان کی آواز سنتے ہی خاموش ہو جایا کریں اور اذان کے کلمات کا جواب دیا کریں۔ اذان کا جواب دینا واجب ہے۔ اگر کوئی مسجدوں سے اذان کی آواز سنائی دے تو صرف ایک ہی اذان کا جواب دینا کافی ہے۔ خلوص دل سے اذان کا جواب دینے والوں کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کی بشارت دی ہے۔ لہذا جب بھی اذان ہو رہی ہو تو سبھی کچھ دیر کے لیے اذان سنتے اور اس کا جواب دینے کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ نماز کی پابندی کرنی چاہیے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر لوگوں کو پہلی سفر کے اجر و ثواب کا اندازہ ہو جائے تو قرآن اندازی کرنے ضرور کریں گے۔ دوستو یہ تھی وہ خاص باتیں جو اذان سے متعلق تھی۔ کیا ہم جب روزانہ 5 وقت کی اذان سنتے ہیں کیا ہم اس کا جواب دیتے ہیں؟ کیا آپ کو یہ جتنے بھی میں نے باتیں بتائیں گے یہ سب آپ کو معلوم تھا؟ اگر آپ کو معلوم نہیں تھا تو کوشش کریں آج کے بعد جب بھی اذان ہو تقریباً 5 دفعہ تو اذان ہوتی ہے، شاید جن میں سے کچھ لوگ جو ہیں وہ 4 دفعہ سنتے ہوں گے۔ ظاہر فجر کی نماز اکثر لوگ اذان سنتے ہی نہیں ہیں۔ تو دوستو جب بھی کم از کم آپ اذان کی آواز سنیں تو اذان سن رہے ہو تو ان کلمات کو دہرایا کرو اور ان کے ساتھ ساتھ ادا کیا کرو۔ تو دوستو ہو سکتا ہے اور کوشش کریں کہ اذان کی آواز سن لی ہے تو مسجد جا کے نماز بھی پڑھ لیں۔ تو دوستو ہو سکتا ہے کہ قیامت کے دن سب سے پہلا سوال جب نماز کے بارے میں کیا جائے گا تو ہو سکتا ہے آپ اسی صف میں شامل ہو، نماز پڑھنے والوں کی صف میں شامل ہو۔ دوستو اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو صدقہ جاریہ کے طور پر شیئر کیجیے گا۔ ہو سکتا ہے آپ کے شیئر کرنے کی وجہ سے یہ کوئی اور شخص جو نماز سے ذرا غافل ہو رہا تھا، اپنی نمازیں کم کر رہا تھا، آہستہ آہستہ سستی کی طرف جا رہا تھا، تو آپ کی ویڈیو دیکھ کے تو اس کا ہو سکتا ہے اس کا ایمان دوبارہ سے پھر روشن ہو جائے اور وہ اپنی جو آہستہ آہستہ نمازیں چھوڑ رہا تھا دوبارہ نمازوں کی طرف لگ جائے۔ تو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔